ما شاء الله مرحبا اور میں ملتمس ہوں واجب الادرام عزت ماب محترم المقام قاری القرا عالمی شہرت یافتہ جناب آغا جوید الجوائی جوید الحسینی صاحب آف عمان کہ وہ تشریف لائیں زیب ممبر ہو کر پاک کلام پاک قرآن مجید فرقان الحمید کی تلاوت سے ہمارے قلوب و اذان کو منور فرمائے جناب آغا قاری جوید الحسینی صاحب آف عمان نعرہ تکبیر نعرہ رسالت کل ایمان یقوان حیدری بر محمد و آل محمد بلند تر صلوات اور ان کے فوراً بعد سرکار اعلامہ جناب علی ناصر الحسینی تلاڑا آپ سے مخاطب ہوں گے بار محمد و آل محمد بلند تر صلوات جتنا اللہ کا کلام بلند ہے اتنی اونچی صلوات أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ما كان على النبي من حرج فيما فرض الله له سنة الله في الذين خلوا من قبل وكان الذين يبلغون رسالات الله ويخشونه ولا يخشون ما شاء الله ما شاء الله الذين يبلغون رسالات الله ويخشونه ولا يخشون أحد
وكان الله بكل شيء عليما. وكان الله بكل شيء عليما. يا يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا وسبحوه بكرة وأصيلا. هو الذي يصلي عليكم وملائكته ليخرجكم من الظلمات إلى النور. وكان بالمؤمنين رحيما. تحيتهم يوم يلقونه سلام يا أيها
شاء الله ما شاء الله سبحان الله. يا أيها النبي يا بسم الله الرحمن الرحيم إنما وليكم الله ورسوله والذين آمنوا الذين يقيمون الصلاة
الله. ومن يتولى پروردگار بحق محمد وعلى محمد جو کلام مجید تلاوت کی گئی اور جو مجلس کا ثواب ہے پروردگار اس کے صدقے میں حاجی بابا زوار فضل داد و اہلیہ مرحومہ مرحوم و مغفور چودری حوالدار نور خان مرحوم پروردگار ان کی مغفرت فرما ان کے درجات بلند فرما پروردگار ان کو جنت الفردوس میں اعلی رفع مقام عطا فرما چاردہ معصومین علیہ السلام کی شفاعت سے بہرمند فرما پروردگار بحق محمد وعلی محمد ان کی قبر و برزخ کی منازل کو آسان فرما پروردگار ان کی خطاؤں سے درگزر فرما پروردگار بحق محمد وعلی محمد ان کو جوار ام معصومین علیہ السلام میں جگہ عنایت فرما پروردگار بحق محمد وعلی محمد ان کے جتنے لواحقین صبر جمیل عطا فرما ان کو عزت و کرامت عطا فرما پروردگارہ بحق محمد و آل محمد ہم سب کا خاتمہ بالخیر فرما ہم سب کو موت سے پہلے توبہ کی توفیق نصیب فرما پروردگارہ اپنی آخری حجت کا جلد ظہور فرما ہم سب کو امام علیہ السلام کے خادموں میں شمار فرما اللہم بحق فاطمہ و ابیہا و بعلہا و بنیہا و سر المستودع فی اپنی دعاؤں کی قبولیت کے لیے بآواز بلند سلام